अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल है? ठीक है आप। लेक्चर 2 के साथ मैं आज दोबारा हाज़िर हुआ हूँ। आज हम लोग डिस्कस करेंगे फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम और डेटाबेस अप्रोच या जिसे DBMS कहते हैं, इन दोनों में क्या फ़र्क है। बेसिकली डेटाबेस से पहले जो कि मैनुअली कंप्यूटर सिस्टम जिसमें डेटा को प्रोसेस किया जाता था वो फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम था। आज हम जानेंगे फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम और डेटाबेस अप्रोच में क्या फ़र्क है। आया हम लोग फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम को क्यों छोड़ के डेटाबेस की तरफ जा रहे हैं और पूरी दुनिया डेटाबेस की तरफ जा रही है, क्या इसके एडवांटेजेस हैं, लोग क्यों फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम को रद्द कर रहे हैं या रिफ्यूज़ कर रहे हैं। आज हम लोग इसकी रीज़न जानेंगे। सबसे पहले हम लोग इसके थोड़ा कंटेंट्स को देखते चलें कि आज हमने क्या डिस्कस करना है। सबसे पहले हम लोग फाइल बेस सिस्टम की थोड़ा ओवरव्यू देखेंगे और इसके बाद देखेंगे आया क्या इसकी लिमिटेशंस हैं कि हम लोग मजबूर हो गए हैं कि डेटाबेस बनाएं और फाइल बेस जो अप्रोच है फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम उसको क्यों हम लोगों ने इनकार कर दिया है, उस पर काम क्यों नहीं कर रहे। और इसके बाद हम लोग देखेंगे बेनिफिट्स क्या हैं डेटाबेस अप्रोच के, और आखिर में कुछ डेटाबेस अप्रोच के भी डिसएडवांटेजेस हैं, और एट द एंड हम लोग इस नतीजा पे भी पहुंचेंगे, कंक्लूजन भी निकालेंगे क्या फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम में और DBMS में क्या फ़र्क है। जब हम लोग ये फ़र्क देखेंगे तो हमें वाज़ेह नज़र आ जाएगा कि वाकया हमें फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम से DBMS की तरफ हमें आ जाना चाहिए। ये वाज़ेह हम लोग फ़र्क भी एट द एंड इस लेक्चर या इस वीडियो को देखेंगे। सबसे पहले डिस्कस करते हैं आया फाइल बेस सिस्टम है क्या चीज़। इसकी एक डेफिनेशन राइट की गई है, थोड़ा उस पर गौर करें। अ फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम इज़ अ कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम्स दैट स्टोर्स एंड मैनेज फाइल इन कंप्यूटर हार्ड डिस्क। ये पहले लेक्चर में भी हमने थोड़ा डिस्कस किया था कि एक ऐसा प्रोग्राम्स की कलेक्शन है जिसमें हम लोग डेटा को स्टोर और फाइल्स को मैनेज करते हैं किसी कंप्यूटर की हार्ड डिस्क पे, यानी मैनुअली हम लोग डाटा को स्टोर करते हैं कंप्यूटर में किसी सॉफ्टवेयर में। फॉर एग्जांपल जैसे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के अंदर अगर हमने कुछ कैलकुलेशंस करनी है तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के अंदर हम लोगों ने एक्सेल की शीट्स बना के वहाँ हम लोग डाटा स्टोर कर देते हैं। अगर हमें कुछ कंपोज करना हो, लेटर कंपोज करना हो या कुछ हमें राइट करना हो तो हम MS वर्ड में हम लोग वो कंपोज कर देते हैं। ये MS वर्ड ऑफिस ये जो सारे हैं ये बेसिकली फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम है। अब सेकंड इसकी खूबी क्या है, ईच प्रोग्राम डिफाइंस एंड मैनेज इट्स ऑन डाटा, कि उन फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम में हर जो प्रोग्राम्स होता है उसमें डाटा को खुद वो मैनेज करता है और ख़ुद ही उसको डिफाइन करता है। जिस तरह से एक्सेल में अलग से अपने वो रूल्स रेगुलेशन हैं, MS वर्ड के अलग से हैं, इसके अलावा पावर पॉइंट के अलग से हैं। ये बेसिकली फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम है। फॉर एग्जांपल हम लोग देख लेते हैं तो ट्रेडिशनल फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम ये कैसा होता था। इस डायग्राम में आपको नज़र भी आ रहा होगा कि रजिस्ट्रेशन अगर किसी यूनिवर्सिटी या किसी कॉलेज का ये फाइल प्रोसेस सिस्टम है जिसमें अगर स्टूडेंट्स की रजिस्ट्रेशन करनी हो या उसकी लाइब्रेरी हो या उसके एग्जामिनेशन हो, सबसे पहले रजिस्ट्रेशन देखते हैं। तो रजिस्ट्रेशन की एक अलग से अपना एक सॉफ्टवेयर यानी MS वर्ड के अंदर अलग से उन्होंने अपनी फ़ाइल बनानी है जिसमें स्टूडेंट्स की रजिस्ट्रेशन करनी है। स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड, रजिस्ट्रेशन का रिकॉर्ड वो सेव करेंगे, वो अलग से सेव करेंगे। इस तरह से एग्जामिनेशन में स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड, एग्जामिनेशन जो एप्लीकेशंस हैं ये सारा उनका रिकॉर्ड अलग से सेव होगा। इस तरह से लाइब्रेरी में एक ही स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड अलग से सेव होगा। इस तरह इसका मतलब ये हुआ स्टूडेंट्स तो एक है बट लाइब्रेरी में उसका रिकॉर्ड और कुछ आ रहा है, एग्जामिनेशन में रिकॉर्ड अलग से सेव हो रहा है और रजिस्ट्रेशन में उसका रिकॉर्ड अलग से सेव हो रहा है। ये बेसिकली फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम था। अब इसके क्या डिसएडवांटेज हैं। सबसे पहला ये डिसएडवांटेज है डाटा की डुप्लीकेशन हो जाती थी। जिस तरह से प्रीवियस एग्जांपल में आपने देखा था, स्टूडेंट एक है, लाइब्रेरी सिस्टम
میں اسٹوڈنٹس کا وہی ریکارڈ شو ہو رہا ہے اور وہی اسٹوڈنٹ ہے، سپوز کر لیں گے اکرم اسٹوڈنٹ ہے، اس کا لائبریری کے اندر ریکارڈ اپنا بایو ڈاٹا سٹور ہے، ایگزامینیشن کے اندر اپنا ریکارڈ سٹور ہے، اور آخر میں رجسٹریشن میں اس کا اپنا ریکارڈ سٹور ہے۔ اسٹوڈنٹ تو ایک ہے بٹ ایک اسٹوڈنٹ کا 3 جگہ پہ علیحدہ سے ریکارڈ محفوظ ہے۔ اب ہوا یہ اگر لائبریری کے اندر اس کے کچھ ریکارڈز کے اندر چینجز کروا دیں تو لائبریری کے اندر ریکارڈ اپ ڈیٹ ہو کے چینج ہو جائے گا، مگر رجسٹریشن اور ایگزامینیشن کے اندر اس کا ریکارڈ دوسرا ہوگا، مطلب وہ الگ سے ہوگا، وہ چینج نہیں ہوگا۔ تو اس کا کیا مطلب ہے، اسٹوڈنٹ تو ایک ہے بٹ اس کا ریکارڈ کیا ہو رہا ہے، ڈپلیکیٹ ہو رہا ہے، مطلب 2 فائلوں میں ایک اسٹوڈنٹ کا علیحدہ سے ریکارڈ ہونے کو ہم لوگ ڈپلیکیٹ کہتے ہیں۔ تو فائل پروسیسنگ سسٹم کے اندر کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ علیحدہ سے ہم لوگ فائل بناتے ہیں، تو اس لیے اسٹوڈنٹس کا ریکارڈ بھی ڈپلیکیٹ ہو جاتا ہے، اور جب ڈپلیکیٹ ہو جاتا ہے تو اس فینامنا میں ایک جگہ پہ ریکارڈز کچھ الگ ہے، دوسری جگہ پہ ریکارڈ کچھ الگ ہے، تیسری جگہ پہ ریکارڈ کچھ الگ ہے، تو اس فینامنا کو ہم لوگ کیا کہتے ہیں، انکنسسٹنسی کہتے ہیں۔ انکنسسٹنسی کا مطلب یہ ہے کہ ریکارڈ جو ہے آپ لوگوں کا مستحکم نہیں ہے، ڈفرینٹ لوکیشن پہ ڈفرینٹ فائل کے میں الگ سے ریکارڈ شو ہو رہا ہے، حالانکہ اسٹوڈنٹس ایک ہے۔ اور اسی طرح سے تھرڈ ہماری لمیٹیشن اس کی یہ ہے کہ ایکسیسنگ انوملیز ہے۔ ایکسیسنگ انوملیز کا مطلب ہے جب ہم لوگ ریکارڈ کو ایکسیس کرتے ہیں تو ہمارے سامنے پرابلمز آتے ہیں۔ سپوز کریں ہمیں اسٹوڈنٹس اکرم کا ریکارڈ چاہیے، اسٹوڈنٹ تو وہ ایک ہے، لائبریری میں اس کا ریکارڈ علیحدہ سے ہے اور ایگزامینیشن کے اندر اس کا ریکارڈ علیحدہ سے ہے۔ سپوز کریں اس نے اپنا ایڈریس چینج کروا دیا ہے، لائبریری میں کروایا ہے لیکن ایگزامینیشن کے اندر اس کا ایڈریس جو چینج ہو کے آ رہا ہے اور وہاں چینج ہے لائبریری کے اندر، تو اس کا مطلب ہے جب کسی بھی اسٹوڈنٹس کا ریکارڈ ہم لوگ ایکسیس کریں گے تو پھر ہمارے سامنے پرابلمز آئیں گے، اسے ایکسیسنگ انوملیز کہتے ہیں۔ نیکسٹ ہے پور ڈیٹا انٹیگریٹی۔ بیسیکلی ڈیٹا انٹیگریٹی کا مطلب ہے کہ ڈیٹا جب آپ لوگ اسٹور کریں اس کے اندر غلطی کا چانسز نہ ہوں۔ فار ایگزامپل میں نے لاسٹ لیکچر میں بھی بتایا تھا کہ جب ہم لوگ ریکارڈ کو محفوظ کرتے ہیں تو فائل پروسیسنگ سسٹم کے اندر اوپر ہم نے کالم بنایا ہے نیم اور آگے نیکسٹ جو کالم ہے مارکس۔ نیم کے کالم میں اگر ہم لوگ مارکس پٹ اپ کر دیں اور مارکس کے اندر ہم لوگ نیم پٹ اپ کر دیں تو فائل پروسیسنگ سسٹم ہمیں یہ کرنے دیتا ہے، کیونکہ وہ ہمیں اس کی ریسٹرکشن جو ہے وہ نہیں لگاتا۔ اس کا مطلب ہم نے غلط ریکارڈ بھی پٹ کر دیا ہے تو اس نے ہمیں روکا نہیں۔ بیسیکلی یہ کیا ہوتا ہے، ڈیٹا انٹیگریٹی اسے کہتے ہیں کہ ڈیٹا آپ لوگوں کا صحیح انٹر نہیں ہوا۔ اگر پور ڈیٹا انٹیگریٹی کا مطلب یہی ہے کہ آپ نے ریکارڈ جو بھی انٹر کر دیا اس نے ایکسیپٹ کر لی ہے۔ اور اس طرح سے ڈیٹا کی سیکیورٹی بھی وہ بھی بڑی پور ہو جاتی ہے۔ جب آپ لوگ سپوز کریں آپ کا ڈیٹا لاس ہو گیا ہے، آپ اس کا بیک اپ نہیں ہے تو آپ لوگوں کا جو ڈیٹا وہ لاس ہوگا۔ ڈیٹا آپ لوگوں کا سپوز کریں چوری بھی ہو سکتا ہے، ڈیٹا آپ لوگوں کو کرپٹ بھی ہو سکتا ہے، یہ سارے جو سیکیورٹی وہ اچھی نہیں ہے۔ اور آگے نیکسٹ اس کی لمیٹیشن ہے وہ ہے اٹومسٹی پرابلم۔ اٹومسٹی کیا ہوتا ہے؟ اٹومسٹی کا مطلب ہے جب آپ لوگ کوئی ٹرانزیکشن کرتے ہیں تو ٹرانزیکشن کے 2 حصے ہوتے ہیں۔ تو اٹومسٹی پرابلم یہ ہوتا تھا کہ اگر ہم نے ٹرانزیکشن کی سپوز کر ایگزامپل دے دیتے ہیں کہ ہم نے اکاؤنٹ اے سے جو ہے نا منی ٹرانسفر کرنی ہے اکاؤنٹ بی میں۔ جب ہم نے اکاؤنٹ اے سے منی ٹرانسفر کر دی تھی، ڈیورنگ لائٹس آپ کی چلی گئی، سسٹم آپ کا کریش ہو گیا، لیکن اکاؤنٹ بی کے اندر آپ کی جو ٹرانزیکشن ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہوئی۔ تو جب لائٹ آئے گی تو آپ کے اکاؤنٹ اے سے بھی ٹرانزیکشن ہو چکی ہوگی مگر ٹرانزیکشن جو ہے وہ اکاؤنٹ بی میں نہیں ہوگی۔ تو اس کا مطلب ہے آپ کی منی جو ہے وہ ڈیٹیکٹ تو ہوگی ہے بٹ اگلے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر نہیں ہوئی۔ اس طرح کے پرابلم کو اٹومسٹی پرابلم کہتے ہیں۔ اور اس دوسرا تھرڈ آخر میں اس کا جو ہے وہ ڈس ایڈوانٹیج یہ ہے کہ ویسٹ آف لیبر اینڈ اسپیس، آپ کے سسٹم کے اندر اس پروگرامز کے اندر آپ نے جو ڈیٹا کو اسٹور کرتے گئے اس کی اسپیس بھی ٹھیک ٹھاک آکوپائی ہوئی اور اس کے ساتھ ہمیں ڈفرینٹ لوگوں کی بھی ضرورت ہوئی تاکہ ہمارا ڈیٹا وہ محفوظ ہو جائے۔ یہ کچھ پرابلمز تھے جو فائل پروسیسنگ سسٹم ہمارے پاس تھے۔ اب اس کے کراسپونڈنگ اپوننٹ ہم لوگ دیکھتے ہیں ڈیٹا بیس اپروچ۔ بیسیکلی جو ڈیٹا بیس اپروچ ہے یہ کیا ہے، ایک ایسا انوائرمنٹ ہے جس میں ہم لوگ کیا کرتے ہیں، ایک سافٹ ویئر کے ذریعے ہمیں
ڈیٹا کو انٹر بھی کرنا ہوتا ہے، ڈیٹا کی انٹیگریٹی بھی مینٹین کرنی ہوتی ہے، اور ڈیٹا کو ہم لوگ جب ایکسیس کرتے ہیں وہ بھی ہمارے لیے آسانی ہوتی ہے۔ وہ جو سافٹ ویئر ہے ان سب چیزوں کو جو ہینڈل کرتا ہے اسے ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم کہتے ہیں۔ یعنی ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم کے اندر ہمیں ایک ہی سینٹرلائز پوائنٹ پہ، ایک ہی سینٹرلائز سرور کے اندر ہم لوگ ایک پراپر وے سے ڈیٹا کو اسٹور بھی کر سکتے ہیں۔ جب ڈیٹا کو اسٹور کریں گے انٹیگریٹی پرابلمز بھی نہیں آئیں گے، سیکیورٹی بھی ہماری اچھی ہوگی، ڈیٹا ایکسیس کریں گے وہ بھی ہمیں بڑا زبردست ایکسیس ہو جائے گا، اور ایک ٹائم کے اندر ملٹیپل یوزر اگر ایکسیس کریں گے تو بھی کوئی ایشو نہیں ہوگا۔ یہ سارا جو سافٹ ویئر ہے یہ جو ہمیں یہ سہولت دیتا ہے، اسے ہم لوگ کیا کہتے ہیں، یہ ڈیٹا بیس اپروچ کہتے ہیں۔ اب ایگزامپل دیکھ سکتے ہیں، رائٹ سائڈ پہ ایک یوزر ہے، اس نے اپلیکیشن پروگرام کو کیا کیا، اس کو استعمال کرتے ہوئے اس نے DBMS کے اندر کوئی ایک ریکویسٹ سینڈ کی کہ ہمیں فلاں ڈیٹا اسٹور کرنا ہے، ایکسیس کرنا ہے، فلٹر یا پھر سورٹ کرنا ہے۔ اب ڈیٹا بیس مینجمنٹ سافٹ ویئر نے کیا کرنا ہے، یوزر کی ریکویسٹ جو کہ اپلیکیشن پروگرام کے ذریعے انٹر ہوئی تھی، اس نے ڈیٹا میں سے یعنی ڈیٹا بیس میں سے اس کی ریکویسٹ کو کیا کرنا ہے، رسپونڈ کر کے فوراً دے دینا ہے۔ یاد رکھیں یوزر جس چیز سے انٹریکٹ ہوتا ہے وہ بیسیکلی اس کی ویب سائٹ ہوتی ہے یا پھر اپلیکیشن پروگرامز ہوتے ہیں جسے ہم لوگ فرنٹ اینڈ بھی کہتے ہیں، اور DBMS جس نے ڈیٹا بیس میں سے ڈیٹا کو ریٹریو کر کے یوزر کی ریکویسٹ کو فوراً فلفل کرنا ہوتا ہے، اس کو ہم لوگ کیا کہتے ہیں، بیک اینڈ کہتے ہیں۔ تو یہ سارا کام ہے یہ سافٹ ویئر کے ذریعے ہو رہا ہوتا ہے جسے ہم لوگ DBMS سافٹ ویئر کہتے ہیں۔ اب یہ جو سافٹ ویئر ہے ہمیں ڈیٹا ڈیفینیشن مراد جب ہم لوگ ڈیٹا کو اسٹور کرتے ہیں یہ ہمیں اس کی سہولت پرووائڈ کرتا ہے، ہمیں مینیپولیشن کی سہولت پرووائڈ کرتا ہے۔ مینیپولیشن سے مراد جب ہم لوگ ڈیٹا کو انسرٹ کرتے ہیں وہ انسرٹ کرنے دیتا ہے، اپ ڈیٹ کرنا ہے، سارٹنگ کرنا ہے، سرچنگ کرنا ہے، یہ سارے کے سارے میں فنکشن پرفارم کر دیتا ہے۔ اگر ہم نے کوئی کیوری ایگزیکیوٹ کر دی، کیوری سے مراد بیسیکلی ایک اسٹیٹمنٹ ہوتی ہے جو کہ ہم لوگ ڈیٹا بیس کو دیتے ہیں کہ ہمیں یہ والی چیز چاہیے یا یہ ہماری ریکویسٹ ہے، اس بیسیکلی کویسچن یا کمانڈس کو کیوری کہتے ہیں، وہ ڈیٹا بیس اس کو فلفل کر دیتا ہے۔ اور آخر میں اس کی انٹیگریٹی بھی اچھی ہو جاتی ہے، ڈیٹا کی سیکیورٹی بھی ہمیں بہت اچھے فیچر پرووائڈ کرتے ہیں، اور ملٹی یوزر کنکرنسی سے مراد یہ ہے کہ مور دین ون یوزر سیم ٹائم کے اندر اگر ایکسیس کریں گے تو ڈیٹا بیس میں وہ ڈیٹا بیس سے کیا کر دے گا، وہ ہمیں جو اس کی ریکویسٹ وہ بھی فلفل کرنے دے گا، یعنی ایک ٹائم کے اندر مور دین ون یوزر ایکسیس بھی کر سکتے ہیں۔ ایسی کچھ بینیفٹس ہیں اپروچ کے، کنٹرول آف ڈیٹا ریڈنڈنسی۔ ڈیٹا ریڈنڈنسی کا مطلب ہے ڈپلیکیشن آف ڈیٹا کے ڈپلیکیشن پہ نہیں ہوگی۔ ڈپلیکیشن کیسے نہیں ہوگی؟ جیسا بھی میں نے بتایا ہے، ایک مارکس کا فیلڈ ہے اور ایک فیلڈ ہے آپ کا نیم کا۔ جب مارکس کی ڈیٹا ٹائپ ہم نے نمبر یا انٹیجر رکھ دی ہے تو جب بھی ہم لوگ ڈیٹا اس کے اندر انٹر کریں گے تو جسٹ ہمیں وہ انٹیجر انٹر کرنے دے گا۔ اگر غلطی سے ہم لوگ کوئی الفابیٹ یا کوئی نیم پٹ اپ کر دیتے ہیں وہ کرنے بھی نہیں دے گا، وہ ہمیں پٹ بھی نہیں کرنے دے۔ اس کا کیا مطلب ہوا کہ ہمارا ڈیٹا جو ہے نا وہ چینج نہیں ہوگا، یا مطلب ہے وہ اس کی انٹیگریٹی وہ مینٹین رہے گی۔ ہاں اگر ہم نے ڈیٹا بیس کے اندر کچھ اپ ڈیٹ کرنا ہے کہ فلاں اسٹوڈنٹس کا یہ رول نمبر ہے، اس کے اندر ہم نے ریکارڈ کو چینج کرنا ہے، تو یاد رکھیں وہ ریکارڈ جہاں جہاں بھی یوز ہو رہا ہوگا، جس ٹیبل میں بھی یوز ہو رہا ہوگا، اس کا ریکارڈ آٹومیٹکلی اپ ڈیٹ ہو جائے گا۔ جب آٹومیٹکلی اپ ڈیٹ ہو جائے گا تو اسٹوڈنٹس کا کسی بھی اسٹوڈنٹ کا ریکارڈ ڈپلیکیٹ نہیں ہوگا۔ جب ڈپلیکیٹ نہیں ہوگا تو اس کا کیا مطلب ہو، ڈیٹا کی کنسسٹنسی مینٹین رہ جائے گی۔ اور ہمیں وہ اس میں نیکسٹ پوائنٹ ہے مور انفارمیشن فرام دا سیم اماؤنٹ آف ڈیٹا۔ ایک ڈیٹا سے ہمیں بہت ساری انفارمیشن مل جائے گی۔ سپوز کریں ہم نے رول نمبر پٹ کر دیا کہ رول نمبر 10 کا ہمیں ریکارڈ چاہیے ڈیٹا بیس میں جو ہم نے اسٹور کیا ہے، تو رول نمبر 10 کے اگینسٹ اس کی رجسٹریشن، اس کے ایگزامینیشن کا اسٹیٹس، اس کی لائبریری کا اسٹیٹس، اور جہاں جہاں بھی اس کا ریکارڈ جو آپ نے سیو کیا تھا وہ سارے کے سارے ایک سنگل کلک پہ آپ کو ساری کی ساری ڈیٹیل مل جائے گی۔ اور ڈیٹا بیس اپروچ آپ کو ڈیٹا شیئرنگ کی بھی سہولت دیتا ہے۔ ڈیٹا شیئرنگ یہ ہے کہ آپ ڈیٹا شیئر کر سکتے ہیں کسی بھی چینل کے ذریعے، کسی بھی پرسن کو آپ لوگ شیئر کر سکتے ہیں۔ اس سے اگر آپ ڈیٹا کی انٹیگریٹی میں امپروو ہوگی، ڈیٹا کی انٹیگریٹی میں بارہا ریپیٹ کر چکا ہوں کہ ڈیٹا کی کریکٹنیس کو ڈیٹا انٹیگریٹی کہتے ہیں، وہ بھی آپ کی امپروو ہوگی، اور ڈیٹا کی سیکیورٹی بھی ہوگی۔ چیک پوائنٹ لگ جائیں گے، آپ سے کوئی پاسورڈ لے گا، آپ سے لاگن یا پھر اس طرح کے اور چیزیں آپ سے وہ جو لے گا انگریڈینٹس، جیسے آپ لوگوں کو
सिक्योरिटी बैटरी प्रोवाइड होगी। इकोनॉमी ऑफ स्केल, इसका मतलब ये है कि एक सिंगल डेटाबेस बनाएं, उसको कहीं भी आप इस्तेमाल कर सकती हैं, तो इसका जो है वो आपके लिए इकोनॉमिकली भी बेहतर होगा। इम्प्रूव डाटा एक्सेसिबिलिटी एंड रिस्पॉन्सिवनेस, अब इसका मतलब ये है कि आप डाटा को एक्सेस कर सकते हैं कहीं भी बैठ के। अगर आपका डाटाबेस बना हुआ है आप उसको एक्सेस भी कर सकते हैं और फ़ौरन सिस्टम आपको रिस्पॉन्ड करेगा। और ये इसमें ये भी लिमिटेशन नहीं है क्योंकि आप दिन टाइम एक्सेस कर सकते हैं, 24 घंटे आप एक्सेस कर सकते हैं। किसी भी आप लोग बैंक का देख लें, उसकी जो एप्लीकेशन है या वेबसाइट के ज़रिए आप लोग कहीं भी बैठ कर कोई भी यूज़र डाटा एक्सेस कर सकता है और 24 घंटे एक्सेस कर सकता है, जिससे क्या होगा उसकी प्रोडक्टिविटी भी इंक्रीज़ हो जाएगी। और इसमें ये होगा कि इम्प्रूव मेंटेनेंस थ्रू डाटा इंडिपेंडेंस, इसमें याद रखें प्रोग्राम्स और डाटा एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होती हैं, तो आप कहीं भी बगैर प्रोग्राम्स को चेंज किए डाटा को आप एक्सेस कर सकते हैं। इंक्रीज कंकरेंसी, इंक्रीज कंकरेंसी का मतलब है मोर देन वन यूज़र सेम टाइम के अंदर एक्सेस कर सकते हैं। और बैकअप और रिकवरी की सहूलियात भी आपको डाटाबेस अप्रोच प्रोवाइड करता है। कुछ हाँ इसके डिसएडवांटेज भी ज़रूर हैं, जिस तरह से इसको डिज़ाइन करना कम्प्लेक्स, डिफ़िकल्ट और टाइम कंज्यूमिंग है, और हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के लिए जो सब्सटेंशियल कॉस्ट है, जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो भी कॉस्टली हैं। अगर आपका जो डाटा है वो इन केस डैमेज हो जाता है तो जितने भी ऑल प्रोग्राम्स एप्लीकेशन चल रहे होते हैं वो भी इफेक्ट्स हो सकती हैं। और इसकी जो एक्सटेंसिव कन्वर्जन है, कॉस्ट है, कहाँ से फाइल सिस्टम से डेटाबेस में जो कन्वर्जन है, जो आपने चेंज करने को आपका वो सिस्टम फाइल बेस से क्या हो जाए कन्वर्ट हो जाए डेटाबेस में, वो भी आप लोगों को थोड़ा कॉस्टली पड़ता है। और इसके अलावा जो आप लोग ट्रेनिंग देती हैं प्रोग्रामर्स को, यूज़र्स को, डेवलपर को, वो भी थोड़ा कॉस्टली है। एट द एंड हम लोग देखेंगे कि देखते हैं कि फाइल प्रोसेस सिस्टम और डेटाबेस में क्या फ़र्क है। थोड़ा मेजर से हम लोग तो ओवरव्यू देख लेते हैं कि फाइल प्रोसेस सिस्टम के अंदर डाटा और प्रोग्राम एक दूसरे के ऊपर इंटरडिपेंडेंट होते हैं, बट डेटाबेस में ये ऐसा नहीं होता, इंडिपेंडेंट होते हैं। फाइल बेस्ड सिस्टम के अंदर डाटा की डुप्लीकेशन हो सकती है और होती है, बट इसके अंदर डाटाबेस के अंदर नहीं होगी। फाइल बेस्ड सिस्टम के अंदर डाटा इनकंसिस्टेंट फॉर्म में होगा, बट वहाँ डाटाबेस के अंदर आप लोगों का जो रिकॉर्ड है वो कंसिस्टेंट फॉर्म में होगा। और इसमें आप लोग फाइल बेस्ड सिस्टम में डाटा को शेयर करने की सहूलत भी नहीं होती और वहाँ आप लोग इजीली शेयर भी कर सकती हैं। और फाइल बेस्ड सिस्टम के अंदर डाटा आप लोग क्या कर सकते हैं, इजीली स्प्रेड कर सकते हैं, क्योंकि सिक्योरिटी नहीं होती तो आप कोई भी बंदा कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, बट यहाँ पे सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाएगी। फाइल बेस्ड सिस्टम के अंदर आप लोगों को जो कंसिस्टेंसी कंस्ट्रेंट्स का मतलब जो रूल रेगुलेशंस जो हैं, जो चेक पॉइंट्स हैं, वो इतने अच्छे नहीं होते, बट वहाँ बहुत अच्छे होते हैं। और फाइल बेस्ड सिस्टम जो है वो लेस कम्प्लेक्स है और ये थोड़ा कम्प्लेक्स है तो आपको सहूलियत भी अच्छी प्रोवाइड कर रहा है। और इसके अंदर जो कॉस्ट है वो इतनी नहीं है, बट यहाँ आपको कॉस्ट भी पे करनी पड़ती है डाटाबेस। और फाइल बेस्ड सिस्टम के अंदर आपको बहुत ज़्यादा स्पेस चाहिए, मेमोरी बहुत ज़्यादा वेस्टेज होगी, क्योंकि हर एक फाइल अलग से सेव होगी तो कॉस्टली पड़ेगी, और वहाँ एक ही सेंट्रल जो डाटाबेस बनता है। और इसके फाइल बेस्ड सिस्टम के अंदर रिपोर्ट जनरेट करना या इस तरह का डिसीजन करना वो मुश्किल हो जाता है, लेकिन यहाँ जो है आप रिपोर्ट्स भी जनरेट कर सकते हैं। जस्ट एक स्टूडेंट्स पर आप रिकॉर्ड कोड करें, उसकी सारे के साथ डिटेल आ जाएगी। फाइल बेस्ड सिस्टम के अंदर आपको जो कॉन्फ्रेंसी की सहूलत प्रोवाइड नहीं करता, मतलब सेम टाइम के अंदर जस्ट एक स्टूडेंट्स रिकॉर्ड को एक्सेस कर सकता है, एक यूज़र एक्सेस कर सकता है, बट डेटाबेस में मोर देन वन यूज़र एक्सेस कर सकते हैं। फाइल बेस्ड सिस्टम के अंदर आपको ऑटोमेसिटी जो प्रॉब्लम है वो फिर पेश आते हैं। ऑटोमेसिटी मैंने बताया है कि ट्रांजैक्शन आपकी या इन बिटवीन रह जाती है, लेकिन डाटाबेस के अंदर आपकी ट्रांजैक्शन होगी या फिर नहीं होगी, तो इसमें आप लोगों का डाटा लॉस नहीं होता। और इसको मेंटेन करना मुश्किल होता है फाइल बेस्ड सिस्टम को, बट DBMS को थोड़ा आसान होता है। अगर आपकी फाइल बेस्ड सिस्टम के अंदर कोई एप्लीकेशन क्या हो जाती है, कोई सपोज करें ख़राब हो जाती है या क्रैश हो जाती है, तो इसका फ़र्क ये होता है कि बाकी फाइल के ऊपर असरअंदाज नहीं होता, पर DBMS में इसका इफेक्ट ज़रूर होता है। और हार्डवेयर कॉस्ट फाइल बेस्ड सिस्टम में कम होती है और DBMS में कुछ इसकी ज़्यादा होती है।
مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ کچھ لیکچر سمجھ آیا ہوگا، اس کے کی پوائنٹ سمجھ آئے ہوں گے. مزید آپ اس کو ڈیٹیل سے پڑھیے گا تو کچھ کیری ہوں گے تو انشاءاللہ وہ آپ لوگ رائٹ ڈاؤن کریں گے تو اس کو بھی انشاءاللہ آپ لوگوں کو اس کا سلوشن بھی پرووائڈ کر دیجیے گا. اللہ حافظ.